नाजरीन, आज मैं आपको बताऊंगी एक ऐसी सहाबिया के बारे में जिनका जिक्र करने में आज मुझे बड़ा फ़ख्र महसूस होता है। वो सहाबिया जो सब्र और बहादुरी की मिसाल है। उनका नाम है हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फूफी और आपके दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब की बेटी थी। चलिए जानते हैं हज़रत सफ़िया के बारे में चंद बातें। उससे पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाइक का बटन दबाकर चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए चलते हैं वीडियो की तरफ। बड़ी बहादुर और सब्र व शुक्र करने वाली थी हज़रत सफ़िया। उनके भाई का नाम सुनिए। उनके सगे भाई हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अजीज़ चचा और इस्लाम के बहादुरों में सबसे पहले बहादुर शहीदों के सरदार हज़रत हमज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, जिनकी बहादुरी पर खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नाज था और जिनकी तलवार के कारनामे बद्र और उहुद की लड़ाई में देखने वाले थे। हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की शादी सबसे पहले अबू सुफियान के भाई हज़रत हारिस से होती है। उनसे कोई औलाद नहीं होती और वो वफ़ात पा जाते हैं। फिर उसके बाद हज़रत खदीजा के भाई हज़रत अव्वाम से शादी करती हैं और उनसे उनके 2 बेटे पैदा होते हैं, जिनमें से छोटे बेटे हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, अल्लाह के आखिरी रसूल के ख़ास साथी, जिनकी सारी ज़िंदगी हिम्मत और बहादुरी का नमूना थी और जिन्होंने अपनी बहादुरी और जांबाजी की वजह से हवारी रसूल का लक़ब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पाया था। ये वही ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं जिनका दुश्मन उन्हें उस वक्त शहीद कर सका जबकि वह अपने रब के आगे सजदे में पड़े थे। माशाअल्लाह। अब देखिए हज़रत सफ़िया के घर में बहू आती हैं। ये बहू वह बुज़ुर्ग और बहादुर ख़ातून हैं जिनका नाम तारीख़ की किताबों में सुनहरे हरफों में लिखा गया है। ये बहू सब्र व शुक्र का वो नमूना है जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यार गार हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के घर में ढाली और पाली गई और फिर इन्हें हज़रत सफ़िया की बहू बनने का शर्फ हासिल हुआ। इनका नाम है हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, जिनका बचपन, जवानी और बुढ़ापा सब हिम्मत व बहादुरी का और सब्र व शुक्र का नमूना रहा। ख़ास तौर पर इनके बुढ़ापे का वह वाक़या जो उनके बेटे हज़रत अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की शहादत के टाइम पर पेश आया और फिर उस वक्त वे सबसे बड़े जालिम हज्जाज के सामने जिस हिम्मत से डटी रही और बात की, वही उनका क़िस्सा है और वही हैं हज़रत अस्मा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। यही अब्दुल्ला बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पोते थे जो जिहाद के मैदान में जिन कहे जाते थे। दूसरे पोते हज़रत मुसब बिन ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने वक्त के 3 बड़े बहादुरों में गिने जाते थे। इनके अलावा उरवा बिन ज़ुबैर और हज़रत सफ़िया के कई सारे पोते थे। गौर कीजिए कैसी ठंडी आंखें हो जाती होंगी हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की कि वो अपनी एक तरफ हज़रत हमज़ा जैसे भाई और दूसरी तरफ हज़रत ज़ुबैर जैसे बेटे और तीसरी तरफ अस्मा जैसी बहू और फिर चारों तरफ अब्दुल्ला, मुसब और उरवा जैसे पोतों को देखती होंगी। वाकई उनका दिल अल्लाह के शुक्र और एहसान से भर जाता होगा। चलिए अब चलते हैं और जानते हैं हज़रत सफ़िया के कुछ चंद वाक़यात जिसमें उनकी बहादुरी और सब्र का पता चलता है। सबसे पहले मैं आपके सामने उनके बहादुरी का एक वाक़या रखना चाहती हूँ कि खंदक की लड़ाई का वाक़या है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मनों को रोकने के लिए इस्लामी लश्कर को लेकर उनके मुकाबले पर जा डटे। यहाँ औरतों को मशहूर शायर हज़रत हस्सान बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की निगरानी में एक किले के अंदर ठहरा दिया गया। हज़रत हस्सान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के अलावा किले के अंदर दूसरा कोई मर्द ना था। हज़रत हस्सान मुस्तकिल रोगी थे, इसलिए लड़ाई और भिड़ाई के नाम से घबरा जाते थे। मालूम हुआ कि दुश्मनों को पता चल गया है या उनका पता लगाना ही मकसद था। एक यहूदी सिपाही किले के अंदर सुनगुन लेने आया। उसका ख्याल ये था कि अगर वाकई में किले के अंदर औरतें ही औरतें हैं तो हम हमला कर देंगे और मुसलमानों को दोहरी मुसीबत में डाल दिया जाएगा। हज़रत सफ़िया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने भाप लिया और हज़रत हस्सान से कहा कि जाकर उसको कत्ल कर दें। हज़रत हस्सान ने कानों पर हाथ रखा और जवाब दिया कि अगर मैं इस काबिल होता तो अल्लाह के रसूल मुझे औरतों में ना छोड़ कर जाते। हज़रत हस्सान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ये बात सुनकर हज़रत सफ़िया ने खुद ही उसको कत्ल करने का इरादा किया।
خیمے کی ایک لکڑی اکھاڑی اور اتنی جلدی پہنچ کر اس کے سر پر دے ماری کہ دشمن خبردار بھی نہ ہو سکا اور وہیں ڈھیر ہو گیا۔ اسے گرا کر حضرت صفیہ نے حضرت حسان سے کہا، جاؤ اب یہودی کا سر کاٹ لاؤ۔ حضرت حسان نے پھر وہی جواب دیا۔ آخر حضرت صفیہ نے ہی سر کاٹا اور قلعے کے باہر دشمنوں کی طرف پھینک دیا۔ اپنے جاسوس کا سر دیکھ کر دشمنوں نے سمجھ لیا کہ قلعے کے اندر بہادر مردوں کی اچھی خاصی تعداد ہے اور ادھر حملہ کرنا خطرے سے خالی نہیں۔ چنانچہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی اس بہادری اور ہمت کی وجہ سے سب مسلمان عورتیں محفوظ ہو گئیں۔ حضرت صفیہ کی بہادری کی صرف ایک ہی مثال نہیں، کئی مثالیں موجود ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وہ اکثر لڑائیوں میں شریک ہوا کرتی تھی۔ آئیے جانتے ہیں حضرت صفیہ کے صبر کی مثال۔ احد کی لڑائی میں حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہ کے بہادر اور پیارے بھائی اسلام کی طاقت حضرت حمزہ رضی اللہ تعالی عنہ شہید ہو گئے۔ دشمنوں نے ان کی لاش کے ساتھ بڑی بے دردی کا برتاؤ کیا۔ ایک عورت ہندا نے لاش کے کان، ناک وغیرہ کاٹ کر ہار بنایا اور سینہ چیر کر کلیجہ نکالا اور چبا ڈالا۔ شہیدوں کے سردار کی لاش دیکھ کر بڑے بڑوں کے دل دہل گئے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کر صابر اور شاکر کون ہو سکتا ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کھائی کہ حمزہ کا بدلہ 70 اسلام دشمنوں سے لیا جائے گا، لیکن اللہ نے اس قسم کو پورا کرنے سے روکا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قسم کا کفارہ ادا کیا اور اسلام کے بہادر سپاہی اور اپنے عزیز چچا حضرت حمزہ کی موت پر صبر کر لیا۔ حضرت حمزہ عرب کے نامی پہلوانوں میں سے ایک تھے۔ دوست اور دشمن سب ان کی بہادری کے قائل تھے۔ سب کے دلوں پر ان کی بہادری کا رعب تو تھا، ساتھ ہی ساتھ لوگ ان کی عزت بھی کیا کرتے تھے۔ جب ان کی بہن کو معلوم ہوتا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ ان کی لاش کو کچل ڈالا ہے تو وہ انہیں دیکھنے چلی جاتی ہیں۔ جس وقت وہ جنگ کے میدان میں پہنچتی ہیں اس وقت اسلام کے دشمنوں کا دباؤ اسلامی لشکر پر اتنا زیادہ تھا کہ انہوں نے سارے مسلمانوں کو تتر بتر کر دیا تھا۔ مسلمان پیچھے قدم ہٹانے پر مجبور ہو گئے۔ حضرت صفیہ نے یہ حالت دیکھی تو بھالا ہاتھ میں لیا۔ جس مسلمان کو دیکھا کہ پیچھے مڑ کر بھاگ رہا ہے اس کے پاس پہنچ کر اسے نیزے کی چھڑ سے مارا، روکا اور غصہ ہو کر بولی، افسوس ہے اللہ کے رسول کا ساتھ چھوڑ کر بھاگے جا رہے ہو۔ اسلام دشمن مسلمانوں پر بری طرح پلے پڑے تھے اور حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا مسلمانوں پر بری طرح برس رہی تھی۔ ان کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، تمہاری ماں اپنے بھائی کی لاش نہ دیکھ سکے گی، اس لیے تم اس کو وہاں تک ہرگز نہ جانے دینا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد کے مطابق حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماں کے پاس پہنچے اور کہا، امی جان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے کہ آپ واپس تشریف لے جائیں۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا بڑی نیک، سمجھدار اور ذہین تھی۔ وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کی وجہ سمجھ گئیں۔ جواب میں کہا، کیوں؟ مجھے معلوم ہو چکا ہے کہ میرے بھائی کی لاش کو کچلا گیا ہے۔ خدا جانتا ہے کہ یہ بات میرے لیے ناقابل برداشت ہے، لیکن میں اس پر صبر کروں گی اور اللہ نے چاہا تو ضبط سے کام لوں گی۔ حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی ماں کا پیغام حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی۔ اب عاشق زادی بہن بھائی کے پاس پہنچی۔ دیکھنے والے حیران تھے کہ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالی عنہا کہاں سے وہ دل لائیں گی اور آنکھیں لائیں گی کہ اس بھیانک منظر کو دیکھ سکیں گی، مگر دیکھنے والوں نے دیکھا کہ صبر کی چٹان سرکتی ہوئی حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش پر پہنچی، رکی اور پھر اس چٹان سے آواز آئی، للہ و انا الیہ راجعون، اور پھر بڑی خاموشی سے واپس ہو گئی۔ واپسی پر حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو 2 چادریں دی کہ کفن کے کام میں لائی، لیکن حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش کے پاس ایک انصاری کی لاش بھی پڑی تھی۔ ایک چادر اس لاش کو دے دی گئی اور دوسری شہیدوں کے سردار کو ملی۔ حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت اچھی شاعرہ تھی۔ بھائی کے غم میں انہوں نے صبر کی سل چھاتی پر تو رکھ لی، لیکن اس سے ان کے دل و دماغ میں بھائی کی محبت کا ایک طوفان سا پیدا ہو گیا۔ یہ طوفان ایک مرثیہ بن کر ظاہر ہوا، لیکن ان میں کوئی ایسی بات نہیں تھی جس سے بے صبری اور ناشکری کا پتہ چلتا ہو۔ اس سے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخاوت اور بہادری کا اعتراف ہے۔ آخر میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت سے اسلام کو، مسلمانوں کو، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جو صدمہ پہنچا اسے نظم کی شکل میں ترتیب دیا ہے۔
اس مرثیے نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا، اے اللہ کے رسول، آج آپ پر وہ دن آیا ہے جس میں سورج سیاہ ہو گیا، حالانکہ اس سے پہلے وہ روشن تھا۔ حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے دانی تھے۔ اس کا بیان ایک انوکھے جملے میں کیا، فرمایا ایسا دانی تھا کہ مرنے پر بھی اس کی سخاوت جاری رہی۔ اس کی لاش کے لیے 2 کفن لائے گئے، لیکن اس نے ایک اپنے پڑوسی کو دے دیا۔ پڑوسی کا اشارہ شہید انصاری کی لاش کی طرف ہے۔ جن لوگوں نے یہ سنا، اعتراف کیا کہ سچائی اور فصاحت کے اعتبار سے یہ مرثیہ اپنی مثال آپ ہے۔ یہ تھی حضرت صفیہ، ان کی بہادری اور صبر کی مثال اولین ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو بھی ایسی بہادر عورتیں بننے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ میری آپ سے سب سے گزارش ہے کہ آپ سب لوگ میری ویڈیوز کو پورا دیکھیے اور پلیز چینل کو سبسکرائب کیجیے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں میں شیئر کرنے کی کوشش کریے۔